अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू दीन से दुनिया। सूरह यासीन की अब तक के जितनी आयतों का हमने मुताला किया, उसमें मुश्रिकीन मक्का के इनकार करने, हक़ को झुटलाने और हक़ की मुखालफत करने पर मलामत की गई है। अब यहाँ से मौजू बदल कर कायनात की उन निशानियों की तरफ आ जाता है जो अल्लाह ताला की तौहीद की वाज़ेह गवाही देते हैं। आइए शुरू करते हैं। आयत नंबर 33 से देखिए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व आयतुल लहुम, और निशानी उनके लिए, अर्दुल मैता यानी मुर्दा ज़मीन, लहुम यानी उनके लिए, किन के लिए? अहले मक्का के लिए, जो बार बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मौजज़ात का मुतालबा कर रहे थे कि हमें कोई निशानी दिखाई जाए, तो उन्हें मुतवज्जो किया जा रहा है कि निशानी तो तुम्हारे कदमों के नीचे है। क्या? अर्दुल मैता यानी मुर्दा ज़मीन, सूखी ज़मीन जिसमें कोई नबातात नहीं। अहयैनाहा, हमने ज़िंदा किया उसको बारिश का पानी उतार कर, सब्ज़ा उगाकर। व अखरजना मिन्हा हब्बन, और निकाले हमने उसमें से यानी ज़मीन में से अनाज, गंदम वग़ैरह। फ़मिन्हु, बस उससे यानी उस अनाज से, उस गल्ले से वो खाते हैं, क्योंकि इंसान की ग़िज़ा का एक बड़ा हिस्सा गेहूँ या मक्का या फिर चावल या बाजरा से ही पूरा होता है। तो यहाँ उन सब की तरफ इशारा किया गया है कि ज़मीन बज़ाते खुद तो एक मौजज़ा है, अल्लाह की एक बड़ी निशानी है। किस तरह से? एक सूखी ज़मीन पर बारिश का पानी पड़ता है तो तरह तरह की नबातात उगाती है और उसी में से उनका रिज़्क निकलता है। और रिज़्क में भी ख़ास तौर पर वो फसल जिस पर हर तरह के जानदारों के भूख मिटाने का इन्हिसार है। सूरह फुस्सिलत की आयत नंबर 39 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और उसकी निशानियों में से है, तुम देखते हो ज़मीन को कि दबी हुई है यानी बिल्कुल मरी हुई है, फिर जब हम उस पर पानी उतारते हैं तो वो हिल जाती है और फूलने लगती है। बेशक वही ज़ात, वही रब मुर्दों को ज़िंदा करेगा। व आयतुल लहुमुल अर्दुल मैततु अहयैनाहा व अखरजना मिन्हा हब्बन फमिन्हु याकुलून। हब्बन यानी दाना, अन्न। और उनके लिए एक निशानी वो ज़मीन है जो मुर्दा पड़ी हुई थी, हमने उसे ज़िंदगी अता की और उससे गल्ला निकाला जिसकी खुराक ये खाते हैं। फिर आगे अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? वजअलना फ़ीहा जन्नातिन, और बनाए हमने इसमें यानी ज़मीन पर, जन्नातिन यानी बागात, जन्नत की जमा बागात। अब जन्नत किस बाग को कहते हैं? जिसमें बहुत ज़्यादा दरख्त हों, घने जंगल, फसलें या खेत। वजअलना फ़ीहा जन्नातिन, और बनाए हमने उसमें बागात, मिन नखीलिन, खजूर के दरख्तों से, व आनाबिन, और अंगूरों से। यहाँ एक दरख्त का जिक्र और एक फल का। क्यों? क्योंकि खजूर के दरख्तों में सिर्फ खजूर का फल ही नहीं बल्कि उसके पत्ते और शाखें भी मुफीद हैं। इसीलिए कहा गया कि हमने खजूरों के दरख्तों के बाग और फिर अंगूरों के बाग। ख़ास तौर पर इन दो फलों का जिक्र किया गया क्योंकि अहले अरब इससे बहुत मानूस थे, वो अपने आसपास इनको देखते थे। यह अल्लाह की हैरान कुन निशानियों में से एक है, क्योंकि मिट्टी के अंदर तो कोई ऐसा जायका नहीं पाया जाता कि उससे जो खजूर निकलती है वो इस कदर मीठी होती है, और अंगूर में जो पानी होता है और जो ग़िज़ाइयत, न्यूट्रिएंट्स और जो फ़ायदे मौजूद हैं वो कहाँ से आ जाते हैं? बज़ाहिर देखने में तो मिट्टी
کوئی ایسی جاندار چیز نہیں لگتی، تو یہ اللہ کی قدرت کی بہت بڑی نشانی ہے۔ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنْ عُيُونٍ، اور پھاڑے ہم نے اس میں چشمے، یعنی صرف درخت ہی نہیں بلکہ زمین سے پھٹ کر چشمے بھی نکلتے ہیں۔ چشموں کا ذکر خاص طور پر کیوں کیا گیا؟ کیونکہ انسان کو کھانے کے ساتھ ساتھ پانی کی بھی ضرورت ہوتی ہے، تو انسان کے پینے کا بھی انتظام کیا گیا، کیونکہ عموماً سمندر کا پانی کڑوا ہوتا ہے، دریاؤں کا پانی گردلا ہوتا ہے، لیکن چشموں کا پانی صاف ستھرا اور پینے کے لائق ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ میٹھا اور غذائیت سے بھرپور ہوتا ہے۔ تو اسی لیے خصوصاً یہاں پر چشموں کا ذکر کیا گیا۔ وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ، اور ہم نے اس زمین میں کھجوروں اور انگوروں کے باغ پیدا کیے اور ایسا انتظام کیا کہ اس میں سے پانی کے چشمے پھوٹ کر نکلتے ہیں۔ يَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ، تاکہ وہ کھائیں اس میں سے ثمری، یعنی ہر وہ پھل جن جن کا ذکر ہوا ہے۔ ثمری میں اب حبن بھی ہے، نخیل بھی ہے اور عناب بھی ہے، یعنی ان سب میں سے کھاؤ تم۔ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ، اور جو بنایا ان کے ہاتھوں نے۔ أَفَلَا يَشْكُرُونَ، یہاں ماں لفظ کے دو معنی ہیں، ایک ماں کا معنی ہوتا ہے نہیں اور ایک ماں کا معنی ہوتا ہے جو بھی۔ اگر یہاں نہیں کے معنی میں لیں تو اس کا مفہوم نکلتا ہے کہ نہیں بنایا ان کو یا اس کو، یعنی ان ساری غذاؤں کو، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، یعنی انسان کے ہاتھوں نے یہ سب کچھ نہیں بناتے۔ انسان زمین میں ہل چلاتا ہے، بیج ڈالتا ہے، لیکن نہ ہی بارش برسا سکتا ہے اور نہ ہی زمین سے یہ سارے خزانے باہر نکال سکتا ہے۔ آخر کیا وجہ ہے کہ اگر آپ زمین کے اندر ایک کوئی چمڑے کا ٹکڑا یا ایک لوہے کا ٹکڑا ڈالیں تو وہ تو کچھ بھی نہیں نکالتے، اور ایک بیج ڈالیں تو وہ اتنی کچھ چیزیں نکال دیتا ہے۔ تو یہ سب کون کرنے والا ہے؟ اللہ ہی کرنے والا ہے نا۔ اور دوسرے معنی میں دیکھیں تو ان کے ہاتھوں نے بنایا، یعنی وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ، اور جو کچھ ان کے ہاتھوں نے بنایا، یعنی اللہ نے تو سبزیاں، پھل، گرینز وغیرہ سب را فارم میں دی تھی، رائٹ؟ اس کے بعد ان کو جو عقل دی، اس عقل کو استعمال کر کے، اپنے ہاتھ استعمال کر کے ان پھلوں سے طرح طرح کی چیزیں اور بنا لیں۔ ایک ورائٹی انسانوں نے اپنی غذا میں شامل کر لی۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں تو ایک گندم سے کیا کچھ نہیں بن جاتا، روٹی، کیک، پیسٹریز اور تمام طرح کی چیزیں۔ اور حبن کا لفظ یہاں ہر دانے دار فصل کے لیے ہے، جیسے گرینز، لینٹلز، سیریلز۔ دالوں سے کیا کیا نہیں قسم قسم کے غذائیں تیار ہو جاتی ہیں، اور ان دانوں سے تیل بھی باہر آتا ہے۔ جتنے بھی دانوں کی شکل میں خوراک کے سامان نکلتی ہیں ان سب کی طرف اشارہ ہے۔ یہ کھجوریں، یہ انگوریں، یہ سب انسان کی غذا ہے۔ ہم انسان بیلنس ڈائٹ نہ لیں تو بیمار پڑ جاتے ہیں، پھر اسی کے اندر انسان کے لیے علاج بھی رکھا گیا۔ تو یہ اللہ کی قدرت کی نشانی ہی تو ہے۔ اسی مردہ زمین سے انسان کو پیدا کیا، پھر اسی سے رزق نکالا، اور اسی زمین میں پھر انسان کو واپس لوٹایا جائے گا۔ تو یہ زمین کیا کچھ نہیں نکالتی اور پھر واپس سمیٹ لیتی ہے؟ سوچیے ذرا کچھ دیر کے لیے کہ زمین آپ کو کیا کیا دیتی ہے اور آپ کیا دیتے ہیں اسے، آپ اس کو کیا کیا لوٹاتے ہیں۔ تو یہ مردہ زمین ایک بہت بڑی نشانی ہے ان انکار کرنے والوں کے لیے۔ کیا وہ غور و فکر سے کام نہیں لیتے ہیں؟ لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ، تاکہ یہ اس کی پیداوار میں سے کھائیں حالانکہ اس کو ان کے ہاتھوں نے نہیں بنایا، کیا پھر بھی یہ شکر ادا نہیں کریں گے؟ سبحان الذی،
پاک ہے وہ ذات، یہ شکر کریں یا نہ کریں، اللہ کو پرواہ نہیں، اللہ کی ذات سب سے بالا و برتر ہے شرک اور نافرمانی سے اور ان کی سب طرح کی ہٹ دھرمی سے، اسے کوئی نقصان نہیں، پاک ہے وہ ذات۔ خلق الازواج کلھا، جس نے پیدا کیے ازواج سارے کے سارے۔ اب یہاں ازواج لفظ کا مطلب جوز سے ہے، اور جوز کہتے ہیں کسی بھی پیئر، میل فیمیل، اسپاؤس یا پھر جوڑے کو۔ اب دیکھیے کوئی بھی جوڑا یا تو میل اور فیمیل کی شکل میں ہوتا ہے، جیسے مرد عورت، مرغا مرغی، بکرا بکری یا جتنی بھی جاندار چیزیں ہیں۔ اسی طرح جوڑے کا اطلاق ہم مثل کے لیے بھی ہوتا ہے، یعنی ایک جیسا ہونا، سملر ہونا۔ جیسے ایک جوتا دوسرے جوتے کے لیے کیا ہوتا ہے؟ جوڑا نا۔ اسی طرح نر مادہ کا بھی جوڑا ہوتا ہے، پر اس میں تو کیا نر ہے اور کیا مادہ؟ اگر دیکھا جائے تو ہمارے جسم کے اندر جتنی بھی چیزیں پائی جاتی ہیں رائٹ اور لیفٹ میں، سب ایک دوسرے کے لیے جوڑا ہے، یا کسی بھی دوسری شکل میں کبھی کبھی اپوزٹ بھی ایک دوسرے کے لیے جوڑا ہو سکتے ہیں، جیسے بلیک اور وائٹ، رائٹ اور رانگ، پازیٹیو اور نیگیٹیو۔ خلق الازواج کلھا، اور اس میں پیدا کیے ازواج سارے کے سارے، مما تنبت الارض، اس میں سے جو زمین اگاتی ہے، نباتات وغیرہ، پودے، پھل پھول وغیرہ، ومن انفسہم، اور ان کے اپنے نفسوں میں سے یعنی انسانوں میں سے، ومما لا یعلمون، اور ان چیزوں میں سے جن کو وہ جانتے ہی نہیں۔ کیا نہیں جانتے؟ یا تو ان کا جوڑا ہونا نہیں جانتے، ویسے تو جانتے ہیں ان چیزوں کو، جیسے پانی ہے، اب پانی میں کہاں کیا جوڑے ہیں نہیں پتا، پہاڑوں میں کیا جوڑے ہیں نہیں پتا، یا پھر ایسی عجیب مخلوقات جو سمندر کی تہہ میں ہیں جن کا ہم کو کوئی علم نہیں۔ سبحان الذی خلق الازواج کلھا مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون، پاک ہے وہ ذات جس نے ہر چیز کے جوڑے پیدا کیے، اور اس پیداوار کے بھی جو زمین اگاتی ہے، اور خود انسانوں کے بھی، اور ان چیزوں کے بھی جنہیں یہ لوگ نہیں جانتے۔ وآیۃ لہم اللیل، اور ان کے لیے نشانی ہے رات۔ کیسے؟ نسلخ منہ النہار، کھینچ لیتے ہیں اس سے دن کو، سلخہ کہتے ہیں بکرے کے خال کے کھینچنے کو۔ خال کے ساتھ جانور کیسا دکھتا ہے، اور خال کے بنا اس کا اصل سائز کیسا نظر آتا ہے؟ اسی طرح زمین پر رات ہوتی ہے، جب سورج نکلتا ہے تو دن کا غلاف چڑھا ہوا ہوتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ وہ غلاف ہٹا دیتے ہیں تو نیچے سے رات نکل آتی ہے۔ یا یہ کہ اندھیرے کی چادر تنی ہوتی ہے، اس کو کھینچ لیا جاتا ہے تو رات آ جاتی ہے۔ فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ، پھر جب وہ اندھیرے میں چلے جاتے ہیں۔ اس میں اب دیکھیے رات کی بات ہو رہی ہے، اور اندھیرا جو ہے کس طرح زمین کو ڈھانپ لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کو بنایا ہی اس طرح سے ہے کہ زمین سورج کے آگے اسی طرح گھومتی چلی جاتی ہے کہ باری باری زمین کے مختلف حصوں میں دن اور رات آتے چلے جاتے ہیں، اور پھر یہ 1 یا 2 دن کی بات نہیں ہے، جب سے یہ زمین بنی ہے یہ سلسلہ قائم ہے، چلا جا رہا ہے، اور کب جا کر تھمے گا کوئی نہیں جانتا۔ اور یہ اللہ کی ہی بہت بڑی نشانی ہے کہ اس نظام میں کوئی خلل نہیں آیا، کروڑوں اربوں سالوں سے پوری ایکوریسی کے ساتھ یہ نظام جاری ہے۔ اللہ کے سوا کون ہے جو ایسا کر سکے؟ اب اس نشانی سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اس دن رات کے نظام پر کسی عظیم طاقت کا کنٹرول ہے، یہ کسی بت یا کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ وآیۃ لہم اللیل نسلخ منہ النہار فإذا ہم مظلمون، اور ان کے لیے ایک اور نشانی رات ہے،
ہم اس پر سے دن کا چھلکا اتار لیتے ہیں تو وہ یکایک اندھیرے میں رہ جاتے ہیں۔ والشمس، اور سورج چل رہا ہے اپنی قرارگاہ کی طرف، یعنی اپنے ٹھکانے کی طرف۔ ایک وقت تھا جب لوگ یہ کہتے تھے کہ سورج اپنی جگہ رکا ہوا ہے اور زمین چل رہی ہے، اور کبھی یہ تھا کہ زمین رکی ہوئی ہے اور سورج چل رہا ہے، اور اب یہ پتہ چلا ہے کہ دونوں ہی چل رہے ہیں۔ اور قرآن نے 1400 سال پہلے یہ بات فرما دی، کل فی فلک یسبحون، یعنی سب کے سب اپنی رفتار میں چل رہے ہیں۔ والشمس تجری لمستقر لہا، سورج چل رہا ہے اپنے مستقر کے لیے۔ اس کے بارے میں ہمیں حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا کہ جانتے ہو سورج کہاں جاتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا سورج جاتا ہے اور عرش کے نیچے سجدہ ریز ہوتا ہے، پھر اسے حکم دیا جاتا ہے کہ طلوع ہو۔ ایک وقت آئے گا جب اسے حکم دیا جائے گا کہ جہاں سے آیا تھا وہیں چلا جا۔ یہ صحیح البخاری شریف کی ایک حدیث ہے۔ اور پھر سورج مغرب سے طلوع ہوگا اور یہ دن قیامت کے نزدیک کا دن ہوگا۔ اب یہ جگہ کہاں ہے ہمیں تو یہ معلوم نہیں ہے، اللہ کے علم غیب کے علاوہ کسی کو معلوم نہیں۔ اللہ کے غیب کے علم میں سے اللہ کے نبی کے ذریعے ہم تک پہنچا کہ وہ کوئی پوائنٹ تو ہے، کوئی مقام ہے کہ جہاں جا کر وہ رکتا ہے۔ اب سورج کی جو سرکولیشن ہو رہی ہے ہمیں یہ نہیں پتا کہ یہ کس پوائنٹ پر جا کر یہ عمل ہوتا ہے، ہمارے مائکروسکوپس میں بھی نہ دکھائی دے، مانا ٹھہرا ہوا نہ بھی دکھے، مگر یہ اللہ نے فرمایا تو ہمارا اس پر ایمان ہے۔ اب ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ عرش کس جگہ پر ہے، تو ہم یہ کہاں سے پتہ لگا پائیں گے کہ وہ کہاں پر جا کر رکتا ہے؟ اور رکنے سے مراد چند نینو سیکنڈز بھی ہو سکتے ہیں یا کئی گھنٹے بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ اپنے پین سے کسی پیپر پر کوئی دائرہ یا سرکل بنائیں تو اس کا کوئی نہ کوئی تو اختتام ہوتا ہے نا، کہیں سے تو شروع ہوتا ہے نا، اور وہ دائرہ ختم کہاں ہوتا ہے؟ جہاں سے اس کا اسٹارٹنگ پوائنٹ ہوتا ہے۔ کوئی نہ کوئی دن تو تھا نا جب وہ پہلی بار سورج نے اپنی چال شروع کی۔ اب جس پوائنٹ سے سٹارٹ کیا ہو سکتا ہے کہ وہی اس کا مستقر ہو اور اسی پوائنٹ پہ جا کر اس کو رکنا ہو، یا وہیں جا کر وہ ٹھہرتا ہو اور پھر اجازت لے کر پھر اپنا سائیکل شروع کرتا ہو۔ اور ایک دن آئے گا جب حکم ہوگا اب آگے ادھر سے نہیں جانا، اب نہیں جا سکتے آگے، اب واپس چلے جاؤ، اور وہ مغرب کی طرف سے نکلنے کا وقت ہوگا، یعنی روز قیامت۔ یہ قرآن ہر دور کے لیے ہے، تو کچھ چیزیں ہیں جو صاف طور پر واضح ہیں اور کچھ چیزیں بالکل واضح نہیں ہیں جو آنے والے دور میں بالکل واضح ہو جائیں۔ جیسے کل تک یہ نہیں پتا تھا کہ آواز بھی ریکارڈ ہو سکتی ہے، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہ چیزیں معمولی ہو گئی ہیں۔ بچہ ان چیزوں سے واقف ہے۔ 1400 سال پہلے کے عربوں میں سے اگر کوئی اٹھ کر آ جائے تو کیا کہیں گے کہ یہ کیا دنیا میں ہی یوم الحساب کا دن آ گیا، کہ لوگوں کے اعمال نامے ان کی آنکھوں کے سامنے ڈسپلے ہو رہے ہیں۔ یہ تو انہوں نے قرآن میں پڑھا تھا نا کہ لوگوں کے اعمال نامے ان کی آنکھوں کے سامنے کھول کر دکھائے جائیں گے۔ بہرحال ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ کائنات میں اللہ کی نشانیوں کی طرف بمقصد غور و فکر کرنے کا سبق دے رہے ہیں۔ بمقصد یعنی غور و فکر کے بعد کسی نتیجے تک پہنچیں۔ ذالک تقدیر العزیز العلیم۔ ماہرین فلکیات کے مطابق سورج ایک خاص مدار یعنی سولر ایپیکس کے دیگر ستارے کی جانب 7200 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے سفر کر رہا ہے۔ اندازاً ایک دن میں سورج
1,32,08,000 मील का सफ़र तय करता है। सूरज के साथ साथ उसकी कशिश व अकल के ज़ेरे असर सारे सैयारे ये फासला तय करते हैं और इन सब के अपने अपने मदार हैं। वश्शम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम। और सूरज अपने ठिकाने की तरफ चला जा रहा है। ये सब उस ज़ात का मुकर्रर किया हुआ निज़ाम है जिसका इक़्तिदार भी कामिल है और जिसका इल्म भी कामिल है। अब सूरज के बाद चाँद का ज़िक्र किया। वल्क़मरा, और चाँद क़द्दरनाहु मनाज़िला, मुकर्रर किया हमने उसके लिए मंजिल। मनाजिल किसकी जमा है? मंजिल की। हत्ता, यहाँ तक कि आदा, वो लौट आए। कल उर्जूनिल कदीम, कदीम टहनी की तरह। अर्जुन कहते हैं खजूर की टहनी काटने के बाद जो उसकी डंडी बाकी रहती है वो सूख कर टेढ़ी हो जाती है और बहुत बारीक, बिल्कुल कमान की तरह हो जाती है। जब खजूर के फलों के गुच्छों के साथ जो टहनी होती है वो कर्व हो जाती है। अब काटने के बाद वो टहनी तो सूख जाती है, तो सूख कर वो इंतहाई बारीक हो जाती है। उसकी शेप बिल्कुल ऐसे बन जाती है जैसे पहली रात का चाँद। कि चाँद की मंजिलें हमने मुकर्रर कर दी। अब देखिए कि वो बढ़ते बढ़ते मुकम्मल चाँद बन जाता है और घटते घटते वापस उसी पे लौट आता है। आधा यानी वापस आना। किधर वापस आना? जहाँ से आगाज़ हुआ था। आगाज़ कहाँ से हुआ था? चाँद का बिल्कुल बारीक की शक्ल में, यानी एक बारीक सी लकीर आसमान में नज़र आती है। क्या ये सब खुद हो रहा है? नहीं। अरबों के यहाँ तो खुले आसमान में ये नज़ारे साफ साफ नज़र आते हैं। और अल्लाह ने चाँद की मंजिलें क्यों मुकर्रर की? किस लिए? क्या ये निशानी है इसमें? हाँ है, तारीख मुकर्रर करने के लिए, कैलेंडर। एक आयत में आता है, कह दीजिए लोगों से कि ये औकात बताने का ज़रिया है, यानी एक आलमी कैलेंडर जिससे हर शख्स फ़ायदा उठा सकता है और ख़ास तौर पर हज। वल्क़मरा क़द्दरनाहु मनाज़िला हत्ता आदा कल उर्जूनिल क़दीम। और चाँद है कि हमने उसकी मंजिलें नाप तौल कर मुकर्रर कर दी हैं, यहाँ तक कि वो जब उन मंजिलों के दौर से लौट कर आता है तो खजूर की पुरानी टहनी की तरह पतला होकर रह जाता है। लश्शम्सु यंबग़ी लहा अन तुदरिकल क़मर, नहीं है सूरज के लिए, यंबग़ी लहा जायज़, लहा उसके लिए, अन तुदरिकल क़मर काले चाँद को, सूरज के लिए जायज़ नहीं, मुमकिन नहीं कि वो चाँद को जा पकड़े। सूरज चाँद से कई गुना बड़ा है, लेकिन इतनी ताकत होने के बावजूद सूरज को ये इख्तियार नहीं है कि चाँद से जा टकराए या उसको पकड़ ले। वल्लैलु साबिकुन नहार, और न रात आगे बढ़ने वाली है दिन से। वकुल्लुन फी फलकिन यस्बहून, और हर एक मदार में तैर रहे हैं। फलक का लफ्ज़ मदार के लिए है। फुल का लफ्ज़ कश्ती के लिए इस्तेमाल होता है। अब देखिए कश्ती की शेप कैसी होती है? ओवल, लंबाई की तरफ गोलाई से। आप गौर करेंगे तो ऑर्बिट भी ओवल होता है, यानी गैलेक्सीज़ की जो गुज़रगाह होती है वो भी ओवल होती है। कहने से मुराद है कि सितारे सैयारों के गुज़रगाहों के गुज़रने के बाद उनका जो नक्श तैयार किया जाता है या तैयार होता है वो कश्ती की शेप का होता है, उसे फलक कहा जाता है। फुल का जमा फलायक और फलक की जमा अफलाक है। एक फलक है और दूसरा फलायक, दोनों अलग हैं पर रूट सेम है। यस्बहून,
सबहा के मायने हैं तैरना। ये लफ्ज़ बादलों के लिए या पानी में तैरने के लिए इस्तेमाल होता है। तो क्या मफ़हूम निकला? हर एक अपने अपने फलक में तैर रहा है, अल्लाह की इताअत में लगा हुआ है, और ऐसी इताअत है कि इतने बड़े बड़े सैयारे कहीं रुकते नहीं और किसी से नहीं टकराते। क्या उनके अंदर किसी तरह की मशीन लगी है? कोई फ्यूल है या उनकी आँखें हैं? नहीं, बस अल्लाह के हुक्म से चले जा रहे हैं। वो भी कहाँ? खला में। खला यानी खाली जगह, स्पेस में। कौन उनको रास्ते बता रहा है? कौन उनकी मैपिंग कर रहा है? बिलियन ट्रिलियन सालों से। किसके हुक्म से? ये कैसी अताअत है? हम अपने आप को देखें, हमें किस बात का तकब्बुर है? अल्लाह के आगे कितना झुके हुए हैं, और अपने कामों में से हमें कितना काम होता है? हमारे आसपास के इंसानों से हमारा क्या मामला है? इसके बावजूद भी हम खुद को बड़ी चीज़ समझते हैं। हम में से बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो अल्लाह की इताअत किए नहीं थकते। थोड़ा सा भी काम करके हम क्या करते हैं? नागवारी का एहसास करने लगते हैं कि आज तो बहुत ज़्यादा इबादत कर ली, या आज तो कुरान पढ़ पढ़ के हलक खुश्क हो गया। चाहे ये इज़हार ज़बान से हो या रवैये से हो, पर हम कर ही देते हैं। और इसी तरह बंदों से भी जो हमारे ताल्लुकात हैं, उनमें भी यही देखने को मिलता है। कभी इससे टकरा रहे हैं, कभी उससे टकरा रहे हैं। न लोग खुद अपने रास्ते चलते हैं और न दूसरों को चलने देते हैं। पूरी कायनात अल्लाह के आगे झुकी हुई है, निशानी हमारे सर पे है, लेकिन कोई तकब्बुर नहीं किसी में। एक इंसान है कि उसने छोटी सी ज़मीन पर उधम मचा रखी है, फसाद मचा रखे हैं। और कैसे? बस थोड़ा सा अख्तियार मिलने की वजह से। लशम्सु यंबगी लहा, यानी सूरज की जो मिसाल दी गई है, ताकतवर होने के बावजूद भी वह अपने से छोटों को परेशान नहीं करते, उसका रास्ता नहीं रोकते। यानी अल्लाह ताला मारिफत और उसके वजूद और उसकी हस्ती पर ये सारी चीज़ें दलील बनाकर पेश कर रहा है। अगर इंसान किसी को इन चीज़ों पर गौर व फिक्र करने के लिए कहे कि ये सब कैसे चल रहा है, और वो जवाब में लोग कहते हैं कि कोई बड़ी ताकत होगी, तो उस ताकत का क्या नाम है? क्यों नहीं मानते? क्यों नहीं उसको उसका हक देते? अगर हम कोई काम कर रहे हैं और हमारा नाम ना आए उसमें, तो किस कदर नाराज़ होते हैं कि मैंने काम किया और नाम उसने लगा लिया। सब कुछ कर वो रहा है और उसका नाम लेते हुए शर्माते हैं कि वो अल्लाह है। इसी का नाम तो तकब्बुर है। ये फसलें, ये हब्बन, ये अनाब, नखील, ये उयून, सूरज, चांद, ये सब कुछ सारी की सारी दलीलें हैं, और उस ज़ात की तरफ ले जाने के लिए बेहतरीन मिसालें भी हैं कि ये सब कैसे चल रहा है। वल्लैलु साबिकुन नहार, यानी हर एक दौड़ रहा है, एक दूसरे के आगे नहीं, उसकी जड़ नहीं काट रहा है, उसको भी काम करने दे रहा है और अपने भी काम कर रहा है, और इंसान इसके उलट कर रहा है। कुल्लुन फी फलकिन यस्बहून, रात अपने वक्त पे आ रही है और दिन अपने वक्त पे आ रहा है। इंसान अपने लिए दौड़ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, गुड, वेरी फाइन। लेकिन अगर दौड़ इसलिए है कि वो दूसरों को गिराए, तो इसी का नाम तो फसाद है। अल्लाह ताला हमारे नफ्स को तकब्बुर से पाक रखे, आमीन। आगे की आयत में हम हज़रत नूह की कश्ती को अल्लाह की एक बड़ी निशानी के तौर पर स्टडी करेंगे इंशाअल्लाह। टिल देन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।